पंजाब और सिंध में वज़ीर आला का इंतखाब आज होने जा रहा है। पंजाब में मरीम नवाज़ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के राना आफ्ताब अहमद मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि सिंध में पीपल्स पार्टी की जानिब से वज़ारत आला के उम्मीदवार मुराद अली शाह हैं, जबकि MQM ने अली खुर्शीदी को अपना उम्मीदवार सिंध में नामजद कर रखा है। इससे कबल गुज़श्ता रोज़ पीपल्स पार्टी के उवैस शाह को स्पीकर सिंध असम्बली मुंतखब किया गया। सिंध असम्बली के इस सेशन की ख़ास बात है कि एंथोनी नवीद का डिप्टी स्पीकर के लिए इंतखाब था, क्योंकि वो इस ओहदे पर बराजमान होने वाले पहले रुकन है जिनका ताल्लुक मसीही बरादरी से है। हम बात करेंगे, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा मेंबर असम्बली डॉक्टर अरशद वोहरा साहब। बहुत शुक्रिया अरशद वोहरा साहब आपके वक्त का। आज सिंध जो आपके कराची शहर सबसे ज़्यादा मैंडेट आपको मिला है, कौमी में भी सूबाई में भी, लेकिन 2/3 अक्सरियत से ज़ायद इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प्रवेल कर रही है कि वो वज़ारत आला के लिए अपना उम्मीदवार कामयाब करार दे ले। ये वर्किंग रिलेशनशिप बड़ा अहम है और ये भी ज़रूरी है कि मद्दे मुकाबिल आपकी जमात जो है वज़ारत आला के लिए कंटेस्ट भी करे। सर, ये अब कितना बड़ा चैलेंज होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत और आपका अपोजिशन में आना सिंध में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत जी, से हैं? फर्स्ट क्लास करम है। देखिए, बात आपकी ठीक है कि ये 2/3 मेजॉरिटी जो है सिंध असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है और मैं समझता हूँ कि MQM के पास 28 प्लस जो रिजर्व सीटें आ जाएंगी, तो उसके बाद MQM के ऊपर एक भारी जिम्मेदारी है। जाहिर सी बात है कि अपोजिशन के नंबर्स स्ट्रांग नहीं है, लेकिन अपोजिशन का स्ट्रांग होना बहुत इंपॉर्टेंट है जी। और इसीलिए हमें पता है कि जाहिर सी बात है स्पीकर का या डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हो या चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन हो, लेकिन हमने बिल्कुल एक क्लियर जो है जिसको कहना चाहिए कि एक अपोजिशन का किरदार हमने अदा करना है। जहां जहां पीपल्स पार्टी अच्छा काम कर रही होगी हम उसको अप्रिशिएट भी करेंगे और जहां कोई गलत काम हो रहा होगा वो हमारा फर्ज होगा कि उनको जो है वो वहां पर उनको जो है नोटिफाई करें, उनको बताएं कि भाई ये काम आप गलत कर रहे हैं। ऑन दी अदर हैंड मैं ये समझता हूँ कि देखें, अगर तो एमक्यूएम के इस वक्त चाहे वो कौमी असेंबली के उम्मीदवार हों चाहे सूबाई असेंबली के उम्मीदवार हों, MQM के उम्मीदवारों को इस वक्त ये जिम्मेदारी दे दी गई है कि आप अपने अपने हलकों में टोटली आप जितना टाइम वहाँ अपना स्पेंड कर सकते हैं करें। वहाँ के लोगों के मसाइल को जो है वो फिर एड्रेस भी करना है, मसाइल को सुनना भी है, उनको एड्रेस भी करना है, ताकि जो है आवाम को ये पता चले कि भाई हमने जो मैंडेट दिया है ये लोग हमारे दरमियान थे, हमारा 2018 का मैंडेट हमें वापस मिल गया है और अब हमने अपने काम से आवाम को बताना है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो आवाम की अपनी ही जमात है। डॉक्टर अरशद वोहरा, वो अपने काम से बताने के लिए भी ज़रूरी है कि जो आप लोगों के मंशूर में चीज़ शामिल थी और वो थी खुद मुख्तारी के हवाले से जो हुकूमत मकामी हैं। एक तरफ तो आप वफाक में हुकूमत का हिस्सा होंगे, यहाँ अपोजिशन में होंगे और उसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ काम किया जाए। वो जो तरीक़ाकार है वो कैसे फिर होगा? क्या वफाक में आपकी आइनी तरमीम की जो शराइत हैं वो पूरी हो रही हैं, उस पर बात हो रही है, उस पर क्या अपडेट? देखें, बिल्कुल आपका कहना सही है कि जब तक वफाक को हम रिलेट नहीं करेंगे, हमारी वफाक में नुमाइंदगी है और एक अच्छी नुमाइंदगी है। मैं समझता हूँ कि हमारे जो है 17 MNAs जो कि अब 22 हो जाएंगे रिजर्व सीटों के साथ, तो वो एक अच्छी नुमाइंदगी है और हमारी जो है जितनी भी अभी तक मीटिंग्स हुई हैं काफी प्रोग्रेसिव मीटिंग्स हुई हैं और हमने PMLN से, क्योंकि PMLN को हमने वो 3 नकात हमने जो दिए थे, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हम चाह रहे हैं ताकि जो है वो हम आर्टिकल 140 को मजीद डिफाइन करके और इख्तियारात को डिस्ट्रिक्ट की, तहसील की और यूनियन काउंसिल की सतह तक मुंतकिल किया जा सके, चाहे वो फाइनेंशियल एतबार से हो चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव एतबार से हो। तो ये हमारी उनसे बात हुई है, इसमें काफी हद तक पेशरफ्त हुई है और मैं ये समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून का भी जो है वो उनके भी मंशूर में ये पॉइंट्स उन्होंने रखे हुए थे। अब ये वो पॉइंट्स हैं जो कि हर सियासी जमात अपने सियासी नारों में करती है कि आवाम को इख्तियार देंगे। हम ये जब बिल फ्लोट करने जा रहे हैं, बहुत जल्द ये बिल फ्लोट करने जा रहे हैं, यहाँ पर आवाम के सामने सब लोगों की, जिसने भी इस बिल को एक्सेप्ट नहीं किया वहां पे उन लोगों की कलई खुल जाएगी और ये पता चल जाएगा कि ये आवाम को इख्तियार देना चाहते हैं या
اپنا کنٹرول رکھنا چاہتے ہیں اور عوام کو اختیار نہیں دینا چاہتے. تو ہمارا تو اب دوسرے دیکھیں، ہم فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ظاہر سی بات ہے انہیں ضرورت نہیں ہے، دے ہیو گڈ نمبرز، لیکن پیپلز پارٹی کا اور ان کا جو معاہدہ ہوا ہے اس میں آپ کے سامنے ہے کہ آئینی تمام جو پوزیشنز ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے لے لی ہیں. اب پی ایم ایل این کی خواہش ہے کہ ایم کیو ایم شامل ہو. ایم کیو ایم صرف اس کنڈیشن میں شامل ہو سکتی ہے کہ ایم کیو ایم کے پاس جو بھی وزارتیں ہوں وہ اس طرح کی وزارتیں ملیں جس سے کہ ہم کراچی لیول پر ڈیلیور کر سکیں. صحیح. ہم نے ہم نے اپنی عوام کو اگر ہم نے ڈیلیور نہیں کیا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے وزارتوں کا. تو دیٹس وائی ہمیں چاہے وہ جو بھی وزارتیں ہیں نمبرز میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈسکس، بٹ ہمارا مین آبجیکٹو یہ ہے کہ جو بھی وزارتیں ہمیں وفاق میں ملیں ہم اس سے وہ ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتی ہوں عوام کے ایشوز سے، سو دیٹ وی کین ایڈریس دیز ایشوز اور عوام کے ایشوز کو ریزالو کیا جا سکے. اچھا، عوام کو عوام کے ایشوز کا اور ڈیلیورنس کا جو آپ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، آپ خود ڈیپٹی میئر رہے ہیں اور یہ گلہ آپ کا ایم کیو ایم کر رہا ہے کہ جو اربن سندھ ہے، چاہے وہ حیدرآباد ہو یا چاہے پھر وہ کراچی، دو بڑے شہر ہیں، یہاں پر صوبائی حکومت کا رویہ پچھلے 15 سال میں ڈیفرنٹ رہا ہے، بہت مختلف رہا ہے، یہ آپ کا ایک گلہ رہا ہے. تو اب کس طرح سے ایک طرف وفاق میں آپ کی وزارتیں ہوں، دوسری طرف صوبے کے اختیارات ہوں، کیسے وہ کر پائیں جن لوگوں نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے اس شہر نے، حیدرآباد نے دوبارہ سے؟ دیکھیں میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اگر تو ہمارا جو بل ہے انشاءاللہ تعالی بڑی نیک نیتی کے ساتھ وہ بل جو ہے پیش کیا جائے گا 2/3 میجورٹی کے ساتھ، چاہے وہ پھر پی ٹی آئی کے لوگ ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہوں، چاہے وہ پی ایم ایل این کے لوگ ہوں، اگر یہ بل 2/3 میجورٹی سے اپروو ہو جاتا ہے تو پھر ہمارا مقصد خود بخود حل ہو جاتا ہے اور اختیارات نچلی سطح تک آ جاتے ہیں. ہم نے اپنا وہ بل، جیسا میں نے بھی کہا کہ امیڈیٹلی ہم یہ بل جو ہے وہ پیش کریں گے ایوان میں، اور فلور آف دی ہاؤس پہ جیسے یہ بل فلوٹ ہوگا ہم کافی پر امید ہیں کہ اس بل میں سے تقریباً 70-80-90% باتیں مان لی جائیں گی. ہم کافی پر امید ہیں، ہمارے ساتھ وعدے کیے ہوئے ہیں، اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو ہمارا یہی تو آبجیکٹو ہے. ہم دیکھیں سندھ گورنمنٹ جو ہے، سندھ گورنمنٹ کو پچھلے 15 سالوں میں کافی پیسہ ملا ہے، 22,000 ارب روپے. منہ سے بولنا آسان ہے لیکن 22,000 ارب روپے بہت ویلیو رکھتے ہیں. اب اگر اگلے 5 سال بھی پھر یہی ہوا اور وہ پیسے پانک ہو گئے چیف منسٹر صاحب کے پاس، اور پھر اس کا جو ہے ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نیچے تک نہیں آیا، یو سی لیول تک نہیں آیا، تو پھر وہی ہوگا جو پچھلے 15 سالوں میں ہوا. کراچی نیڈز ڈیلیورنس. کراچی کو جو ہے اب کراچی کے ایشوز کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ سیوریج کا ایشو ہو، انفراسٹرکچر کا ایشو ہو، یو نیم اٹ. کراچی میں دیکھیں کراچی کو K4 امیڈیٹلی چاہیے، کراچی کو ماس ٹرانزٹ چاہیے، کراچی کو انوائرمنٹلی کلینر سٹی بننا ہے، کراچی کا انفراسٹرکچر بہتر ہونا ہے. آپ کراچی کی سیویج، میں جس ایریا سے جیتا ہوں اولڈ سٹی، وہاں پہ کوئی ایسی سڑک نہیں ہے جہاں کے سیویج کا صحیح. نظام درجہ ہوا ہو. تو آپ کو بہت سارے ایشوز کو ایڈریس کرنا ہے، اور آئی ڈونٹ نو، میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی کو بھی اب جو ہے تھوڑا سا اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا، اور پیپلز پارٹی کو نیچے کی سطح تک آ کر پیپلز پارٹی کو بھی کراچی تو شہر پہ انویسٹ کراچی میں جو مقامی حکومت ہے وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی، صوبائی حکومت بھی اب پھر پیپلز پارٹی کی بننے جا رہی ہے دوبارہ سے 15 سال کے بعد. اب دیکھتے ہیں حالات کیا ہوتے ہیں. لیکن آپ قومی اسمبلی کے خود ممبر ہیں ڈاکٹر صاحب، قومی اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے بات کی تو ابھی تک اجلاس نہیں بلایا جا سکا. کیا وجوہات ہیں؟ معاملات ابھی تک کلیئر نہیں ہو پا رہے، چیزیں طے نہیں ہو پا رہی؟ کیا وجہ ہے کہ دو صوبوں میں وزارت اعلیٰ تو ہو رہی ہے لیکن قومی اسمبلی ابھی تک کسی طرح سے نظر نہیں آ رہی؟ دیکھیں کانسٹیٹیوشنلی تو 29 تک جو ہے وہ صدر صاحب کو کال کر لینی چاہیے. اگر وہ نہیں کال کرتے تو جی. آٹومیٹیکلی جو ہے اسپیکر کین کال اٹ. تو 29 آج 26 ہے، 29 3 دن رہ گئے. میں سمجھتا ہوں کہ صدر صاحب کو اپنی آئینی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے تھی. صحیح. ان کا شاید ایشو یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنلی، میں بھی کانسٹیٹیوشن کا اتنا ایکسپرٹ تو نہیں ہوں، لیکن وہ ان کا شاید میرے خیال سے جو سنی تحریک کی ریزرو سیٹیں ہیں، اب سنی تحریک نے میرے خیال سے پہلے ریزرو سیٹیں جو ہے وہ پہلے جمع کروانے ہوتے ہیں ان کے نام، وہ انہوں نے جمع نہیں کروائے. اب کیونکہ پی ٹی آئی کے آزاد امیدواران وہاں شامل ہو گئے، تو آئی ہیو نو آئیڈیا کہ اس پہ جو ہے مطلب ہاؤ ٹو ریزالو دس. لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ 29 کو جو اجلاس ہونا ہے وہ اگر صدر صاحب نے کال نہیں کیا تو 29 کو آٹومیٹکلی آٹومیٹکلی اجلاس ہو جائے گا. صدر صاحب نے بہرحال ذمہ داری ادا کرنا چاہیے،
ان کی ذمہ داری بھی ہے، لیکن وہاں نظر نہیں آ رہا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر ارشد وورا صاحب، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما، ممبر نیشنل اسمبلی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔